زندگانی امر ہو رہی سرکار کا عرش پر
کے رسلے علا اور فرش پر بھی ہوا ذکر سرکار کا ہر طرف سج گئی محفل مصطفیٰ ہر طرف سج گئی محفل مصطفیٰ ہر طرف یا نبی ہو گئی ہر طرف سج گئی محفل مصطفیٰ ہر طرف یا نبی میں خوش آمدید کہتا ہوں سجادہ نشین آستانہ عالیہ عیدگاہ شریف لاکھوں کروڑوں دلوں کی دھڑکن ہم سب کے دلوں کی دھڑکن حضور قبلہ الحاج الحافظ میر نقیب الرحمان دامت برکاتہ العالیہ کو اس بار آپ نے بھی شفقت فرمائی اور ہماری اس محفل کی رونق بنے ہیں. میں دل کی اتھا گہرائیوں سے شکر گزار ہوں آپ کا قبلہ صاحبزادہ صاحب کے ساتھ آپ نے بھی ہماری اس محفل کی دعوت کو قبول فرمایا اور آج ہماری محفل میں جلوہ گر ہوئے ہیں, ہماری محفل کی رونق بڑھائی. گل تعارف نقشبندی نذرانہ عقیدت پیش کر رہے تھے, نعت پڑھتے ہیں انشاءاللہ.